अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इकबाल सहवानी और आप इस वक्त मुझे देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर भी और यूट्यूब पर आप मुझे होम टीवी लाइव पर देख रहे हैं और फेसबुक पर आप मुझे मेरी आईडी के साथ देख रहे हैं। तो होम टीवी के तमाम नाजरीन को मैं इस वक्त सलाम पेश करता हूं और आज एक अच्छी और बड़ी अच्छी खुशखबरी एक आज सुनने को मिली है कि आइंदा जुमा जो है वो रमज़ान शुरू हो जाएगा, या अगर रमज़ान शुरू नहीं हुआ तो वो इस माह शाबान का यानी इस महीने का आखिरी जुमा होगा। तो शाबान से ही इबादतों का सिलसिला शुरू हो जाता है और आज हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ा अच्छा इक़दाम जो है वो उठाया गया है उलमा की मशावरत के साथ, और उसकी एक SOP भी बनाई गई है कि किस तरह से नमाज तरावी और नमाज जुमा के इज्तिमात होंगे और किस तरह से जो बाजमात नमाजें हैं वो अदा की जाएंगी। तो इस हवाले से जो मेरे एक जहन में तजवीज़ भी आई और मुझे इसकी खुशी भी हो रही है कि 5-6 माह के बाद हम जो है थोड़े से एहतियाती तदाबीर के साथ जो है वो अपनी इबादत की तरफ बाकायदा इज्तमाही सूरत में राग़िब होंगे और उसकी जो SOP है उसमें जो चीज़ें बताई गई हैं वो सब उस पर अमल दरामद किया जाएगा। मैं सिर्फ इस वक्त जो बात आपसे करने के लिए आया हूँ और मुझे लगता है कि आप में से बेशतर लोग बल्कि तमाम लोग मेरी इस बात से इत्तफाक भी करेंगे और तायद भी करेंगे कि चूँकि एक 1.5 माह के अरसे के बाद हम बाजमात नमाज़ों की तरफ जा रहे हैं और आगे इबादत का जो महीना रमज़ान शुरू हो रहा है, तो इस रमज़ान के हवाले से भी इबादतों की अपनी एक बरकतें हैं। और मैं यासिर शामून साहब आपको और नदीम वामिक आपको भी खुश आमदीद कहता हूँ और एक बहुत छोटे से इशू पे बड़ी मुख्तसर सी गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि आज हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जो एक मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया गया है कि नमाज जुमा के इज्तिमात भी होंगे और तरावी के इज्तिमात भी होंगे और बाजमात नमाज़ें भी अदा की जाएंगी। तो मेरी इसमें एक पहली जो बात है कि वो एक तो मुझे खुशी हो रही है कि ये मुल्क जो है वो पाकिस्तान जिसका नाम है ये एक दो कौमी नज़रिए के तहत ही वजूद में आया था और हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों को ये महसूस होता था कि उनकी मजहबी आज़ादी जो है वो मुतासिर हो रही है और उन्हें पूरी तरह से मजहबी आज़ादी मैसर नहीं है, जिसके नतीजे में एक तहरीक पाकिस्तान वजूद में आई और तहरीक पाकिस्तान के बाद जद्दोजहद जो मुत्तहदा हिंदुस्तान में लोगों ने जिस तरह से कुर्बानियाँ दी और जिस तरह से अपनी जानों का नजराना पेश किया और अपने माल और दौलत और अपनी बड़ी बड़ी जो है जायदादें और जागीरें छोड़कर इस मुल्क में जो आए और इस मुल्क को कबूल किया और इस मुल्क का हिस्सा बने, उसकी बुनियादी वजह सिर्फ ये थी कि यहाँ मजहबी आज़ादी मैसर होगी। तो ये मजहबी आज़ादी जो थी उसको आज भी एक तमाम एहतियाती तदाबीर के बावजूद हमारा एक तो इस बात पर ईमान है कि मौत बरहक़ है उसे आना है, और दूसरे ये है कि हमारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक कि हम अल्लाह और उसके रसूल पर अपनी जो ईमान है उसको उसकी गवाही ना दें और उसका एतराफ़ ना करें। तो मुझे अच्छा लग रहा है, खुशी हो रही है कि हुकूमत की जानिब से आइंदा जुमे से ये एहतमाम किया जा रहा है। मैं सिर्फ ये कि एक रोल मॉडल के तौर पर एक तजवीज़ पेश करना चाहता हूँ कि जो पहला जुमा है जिसे आइंदा आने वाले जुमे को योम रहमत और योम तौबा के तौर पर मनाने का फ़ैसला किया गया है हुकूमत की जानिब से और उलमा की जानिब से मुतफ़िक़ा तौर पर। तो मेरी ये तजवीज़ है कि जो हमारे मौजूदा वज़ीर मजहबी उमूर हैं पीर नूरुल हक कादरी साहब, वो
ایک بہت ہی سلسلے کے ہیں، اور ساتھ ساتھ بہت باشرح اور بڑے مطلب عالم فاضل ہیں، مذہبی اسکالر ہیں. تو پاکستانی قوم بھی یہ چاہے گی، میں بھی یہ چاہوں گا، اور ہماری خواہش ہوگی کہ اس پہلی جو یوم جمعہ، جو یوم توبہ اور یوم رحمت کے طور پر جو منایا جائے، اس کی امامت جو ہے وہ حضرت پیر نور الحق قادری صاحب خود فرمائیں اس جمعے کے نماز کی، اور اس میں وفاقی کابینہ کے وہ تمام اراکین اور وہ تمام ارکان پارلیمنٹ جو اس وقت وہاں اسلام آباد میں موجود ہیں، اور وہ تمام مشیر اور وہ تمام مہمانان خصوصی، معاونین خصوصی جو ہیں، وہ بھی اس باجماعت نماز میں شریک ہو کر ایک ایسا میسیج دیں، ایک ایسا پیغام دیں کہ ہم بھی، پوری قوم بھی، پوری دنیا بھی یہ دیکھے کہ پاکستان جو اسلام کا مضبوط قلعہ ہے، اور پاکستان جس کی اساس جو ہے وہ اسلام پر ہی، اس میں جو ہے ایک اتنا بڑا جو عالمی وبا کی صورت میں، ایک عالمی جو یعنی حالات اس وقت ہیں جس میں ایک کوارنٹائن کا سلسلہ ہو گیا ہے، لوگ گھروں میں بند ہیں، لاک ڈاؤن ہے. تو اس ساری صورتحال میں اب جب یہ پارشلی ہم اس کام کو کرنے جا رہے ہیں، اور نماز جمعہ اور تراویح نمازوں کا اہتمام ہو رہا ہے، اور جب باجماعت نمازوں کا آغاز مساجد سے کیا جا رہا ہے، تو اس کی ایک اچھی روایت جو ہے وہ اس طرح سے قائم ہو کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر، وزیر اعظم، وزراء، معاونین خصوصی، مشیران کرام، یہ سب حضرات جو ہیں وہ ایک باجماعت نماز کے طور پر جو ہے اس جماعت کا حصہ بن کر اور قوم کو یہ پیغام دیں کہ ہم ایک اسلامی ملک میں رہتے ہیں جہاں مذہب ہی جو ہے وہ قوم کی اور اس جو ہمارا یہ نصب العین ہے، پاکستان کے بننے کا جو مقصد ہے، قیام پاکستان کا جو مقصد ہے، اس کی تکمیل ہونے جا رہی ہے. اور چونکہ ہمارے وزیر مذہبی امور جو ہیں وہ خود ایک بڑے عالم ہیں اور بہت بڑے اسکالر ہیں، باشرح ہیں اور پیر ہیں، اور ایک سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں، تو اگر وہ اس جماعت کی امامت کریں، اور ان کی اقتداء میں جو یہ تمام حضرات جن کا میں نے ذکر کیا، وفاقی وزیر، تمام جو مشیر ہیں، جو تمام معاونین خصوصی ہیں، یہ تمام حضرات بھی اس میں شریک ہوں، اور جو غیر مسلم اسی کابینہ کا حصہ ہیں وہ بھی مسجد کے صحن یا دروازے پر یا جہاں ایک مناسب جگہ ہے، اگر وہ نماز ادا نہ کرنا چاہیں تو نہ کریں، لیکن وہ اس کے بعد جو ایک اجتماعی دعا پاکستان کی خوشحالی کے لیے، قوم کی خوشحالی کے لیے، کرونا کی وبا سے شفا یابی کے لیے جو ایک اجتماعی دعا کی جائے، اس دعا میں وہ بھی ایز اے پاکستانی شریک ہوں، اس لیے کہ یہ سب جو ہیں یہ سب ہمارے وہ زومائے کرام ہیں کہ جو اس ملک کی باغ ڈور سنبھالے ہوئے ہیں. تو اس میں کوئی قید نہیں ہے وفاقی وزراء کی، بلکہ یہی عمل جو ہے تمام صوبوں میں بھی ہونا چاہیے. تمام جو وزرائے اعلیٰ ہیں اور جو گورنر صاحبان ہیں اور جو صوبائی کابینہ ہیں اور جو صوبائی کابینہ سے ریلیٹڈ جو مشیر حضرات ہیں، وہ سب بھی اسی طرح کے اجتماعات کا اہتمام جو ہے اپنے اپنے دارالحکومتوں کی بڑی مساجد میں کریں اور وہاں اس میں شریک ہوں، اور اس طرح سے قوم کو اور پوری دنیا کو اور بالخصوص بیرون ملک رہنے والے پاکستانیوں کو یہ ایک میسیج جائے گا کہ پاکستان جو ہے وہ واقعی اسلام کا قلعہ ہے، اور پاکستان اس وقت یہ کام کر رہا ہے جب بہت سے اسلامی ممالک میں
لاک ڈاؤن کی وجہ سے مساجد میں جو ہے نمازیں ادا نہیں ہو رہی ہیں یا دیگر اجتماعی عبادات کا اہتمام نہیں ہو رہا ہے، لیکن پاکستان جس کی اساس جو ہے وہ اسلام پر ہے، وہ اس نے پہل کی ہے، کیونکہ ہم سب یہ بات جانتے ہیں کہ کرونا کو احتیاطی تدابیر کے باوجود جو وبا کو ختم کرنے کی سپریم طاقت ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ہم سے اسی وقت راضی ہوگی جب ہم اس کے سامنے سربہ سجود ہو کر عبادت کریں گے۔ تو میری یہ درخواست ہے تمام دوستوں سے، ساتھیوں سے، کہ وہ بھی اس ایس او پی کو سامنے رکھتے ہوئے اجتماعی عبادات میں شریک ہوں، احتیاطی تدابیر کے ساتھ، اور بالخصوص حکومتی ارکان، چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ، گورنر حضرات، وزراء حضرات اور وفاقی کابینہ، صدر پاکستان، وزیر اعظم اور یہ باقی جتنے عمال اقتدار ہیں، یہ سب جو ہے وہ آئندہ جمعے کو منائے جانے والے یوم توبہ اور یوم رحمت کو جو ہے اسی طرح سے منائیں کہ پوری دنیا میں پاکستان کا نام ہو، اسلام کا نام ہو، اور لوگ یہ کہیں کہ واقعی پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ یہ ایک چھوٹی سی درخواست تھی، اس کے لیے آپ کو اس وقت رات میں نے زحمت دی، اور آپ میری اس بات سے اتفاق کریں گے تو ضرور مجھے اچھا لگے گا کہ یہ بات ارباب اقتدار تک پہنچے کہ اس عمل کا آغاز اس جمعہ سے ہو جائے۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔